الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد کا جو درس ہے، اس درس میں ہم اور آپ نیکی اور برائی کی جو تفصیلات اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو سکھائی ہیں، نیک بننے کے جو راستے اور برائی سے بچنے کے جو طریقے اسلام نے ہمیں بتائے ہیں، ان کے بارے میں مسلسل ہم اور آپ سنتے آ رہے ہیں. آج جس عنوان پر میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں، وہ عنوان ہے اچھی اور بری صحبت. اچھی اور بری صحبت، یا اچھے یا برے دوست. اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو معاشرت پسند بنایا ہے، یعنی وہ اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ مل جل کر رہنا پسند کرتا ہے. اللہ نے جو جانور جاندار دنیا کے اندر پیدا کیے ہیں، ان میں کچھ جانور ایسے ہیں جو تنہا رہنا پسند کرتے ہیں، وہ تنہا ہی رہتے ہیں، تنہا ہی جیتے ہیں. اور وہی کچھ جانور جاندار ایسے ہیں جو جھنڈ میں یا جماعت میں رہنا پسند کرتے ہیں. انسان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے بنایا ہے کہ انسان تعلقات کا محتاج ہے، تنہا انسان جی نہیں سکتا. اسی لیے آپ جانتے ہیں سزائیں جو انسانوں کو دی جاتی ہیں، ان میں خطرناک سزا سمجھی جاتی ہے قید تنہائی. کسی آدمی کو اکیلا رکھ دیا جائے، ایک کمرے میں، تنگ چھوٹے سے کمرے میں اکیلا چھوڑ دیا جائے، انسان کو اکیلا چھوڑنا خود ایک بہت بڑی سزا ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں یہ بات رکھی ہے کہ وہ اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ مل کر ہی مکمل ہوتا ہے، اس کے کام کاج اپنے جیسے لوگوں سے مل کر ہی مکمل ہوتے ہیں. اور جب یہ بات طے ہے کہ ہمارا لوگوں سے ملے بنا، لوگوں سے تعلقات رکھے بنا، لوگوں سے میل جول رکھے بنا ہمارے معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے، تو اسلامی شریعت نے ان تعلقات اور یہ جو ہمارا میل جول ہے، اس کے بارے میں بھی بڑی تفصیلی باتیں ہم اور آپ کو سکھائی اور بتلائی ہیں. ان میں سے ایک اہم بات یہ ہے کہ دیکھو، دنیا ہے تمہاری، دنیا میں تمہیں اچھے اور برے سب لوگوں سے تعلقات رکھنے کی نوبت آئے گی. اس سماج میں جیتے ہوئے ہر طرح کے لوگوں سے آپ کا سابقہ پیش آئے گا، رابطہ ہوگا، تعلق ہوگا. لیکن وہ جو تعلقات سے آگے بڑھ کر آپ کی دوستی کے درجے میں آ جائے، جو آپ کا ساتھی بن جائے، جس کے ساتھ آپ کا وقت گزرے یا آپ جس کے ساتھ اپنا وقت گزاریں، یہ کون ہے، اس پر آپ کو نظر رکھنی چاہیے، اس پر آپ کو گرفت رکھنی چاہیے. دیکھیں دنیا ہے تو دنیا میں ہر آدمی سے ہر آدمی کے تعلقات ہو جاتے ہیں، اچھے آدمی سے بھی ہوتے ہیں، برے سے بھی ہو جاتے ہیں. ایک کاروباری آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھئی نیک لوگوں کو صرف بیچوں گا، برے آدمی کو نہیں بیچوں گا، نہیں ہو سکتا. آپ یہ کہیں بستی محلے کے اندر کہیں کہ نہیں، جو آدمی اچھا ہے صرف میں اس سے رہو، اس کو جو ہے دیکھوں گا، جو برا ہے اسے نہیں دیکھوں گا. دنیا ہے، میل جول ہے، تعلقات بنے رہیں گے، لیکن بات تعلقات سے آگے بڑھ کر اگر دوستی اور محبت کی آتی ہے، ساتھ رہنے کی آتی ہے، وقت گزارنے کی آتی ہے، تو اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ یاد رکھیں کہ آپ کا یہ ساتھی آپ کو نیک بھی بنا سکتا ہے اور یہی ساتھی آپ کو برا بھی بنا سکتا ہے. اور اس دنیا کی بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ کتنے ایسے لوگ ہیں جو اپنے ساتھیوں کی وجہ سے، دوستوں کی وجہ سے ہدایت یافتہ ہو گئے.
سیدھے راستے پر آ گئے، شرک سے توبہ کر کے توحید پر آئے، بدعتوں سے توبہ کر کے سنت پر آئے، گناہوں کو چھوڑ کر نیک بنے، غلط کاموں کو چھوڑ کر اچھے لوگوں میں شامل ہو گئے. اور وہی یہ بھی تو سچائی ہے، کتنے ایسے لوگ ہیں، ماحول اچھا، گھرانہ اچھا، خاندان اچھا، تربیت اچھی ہوئی ہے، لیکن صحبت غلط ہو گئی تو اس غلط صحبت نے سب پہ پانی پھیر دیا، اور اچھا خاصا نوجوان، اچھی خاصی نوجوان لڑکی، اچھا خاصا آدمی غلط روش پہ چل نکلتا ہے. یہ ہماری اور آپ کی روزمرہ کی سچائی ہے. اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہے، اسی لیے آپ اپنے دوست کا انتخاب کریں. دو میں بڑا فرق ہے. حالات آپ کو لوگوں سے ملنے پہ مجبور کرتے ہیں، حالات آپ کو تعلقات بنانے پہ مجبور کرتے ہیں. تعلقات آپ حسب ضرورت، بوقت ضرورت، بقدر ضرورت سب سے رکھیے. اس دنیا میں رہنا ہے اور یہی آپ کو کھیتی کرنی ہے. جس طرح کسان ہر قسم کے موسم کا سامنا کر کے اپنی کھیتی کو پروان چڑھاتا ہے، ایسے ہمیں بھی نیکیوں کی یہ کھیتی ہر قسم کے لوگوں کے درمیان رہ کر ہی کرنی ہے. آپ کو چاہنے والے بھی، آپ کو نہیں چاہنے والے، آپ کا فائدہ کرنے والے، آپ کا نقصان کرنے والے، آپ کو بہت زیادہ آپ کے حق میں مستقبل اور ماضی دونوں اعتبار سے مفید لوگ بھی ہیں، نقصان دہ لوگ سب ہیں. ان کے درمیان رہ کر ہی آپ کو زندگی گزارنی، اس سے آپ بھاگ نہیں سکتے. بلکہ وہ آدمی جو لوگوں کے درمیان رہتا ہے اور لوگوں کی کھٹی میٹھی باتیں، لوگوں کے کھٹے میٹھے معاملات، لوگوں کی تکلیفیں، لوگوں کی طرف سے آنے جانے والی چھوٹی موٹی باتیں، ان کے ساتھ زندگی جینے والے کی فضیلت ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على اذاهم خیر من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على اذاهم. وہ مومن جو لوگوں سے میل جول رکھتا ہے، لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے، اور اس میل جول اور تعلقات کی وجہ سے اسے تکلیفیں ہوتی ہیں اور تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے، ایسا مومن بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں سے تعلقات بھی نہیں رکھتا اور کبھی اسے کوئی پریشانی نہیں ہوتی. تو دنیا ہے تو تعلقات بنے رہیں گے، لیکن اسلام آپ کو بتاتا ہے کہ آپ کے تعلقات سے آگے بڑھ کر آپ کا ساتھی، آپ کا دوست. اور دوست کا مطلب وہ کہ جس کے ساتھ آپ کا وقت گزرتا ہے، ایک گھنٹہ بھر گزرتا ہے، دو گھنٹے گزرتے ہیں، آپ صبح شام اس کے ساتھ گزارتے ہیں، ان لوگوں پہ آپ کی نظر ہونی چاہیے. اور آپ ایک معیار طے کر کے چلیں، آپ کی عادتوں میں موافقت کرنے والا آپ کا دوست نہیں ہے، آپ کی مرضی کے مطابق آپ کے ساتھ چلنے والا آپ کا دوست نہیں ہے، آپ کی ہاں میں ہاں ملانے والا آپ کا دوست نہیں ہے، ہمیشہ آپ کی تعریف کرنے والا آپ کا دوست نہیں ہے. آپ کا دوست کون ہے؟ عربی زبان میں دوستی کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے، دوست کو صدیق کہتے ہیں. دوستی کے لیے جو الفاظ استعمال ہوتے ہیں ان میں سے ایک لفظ ہے الصداقہ، اور لفظ الصداقہ صدق سے ملا نکلا ہے، اور صدق کے معنی سچائی کے ہوتے ہیں. دوست وہ ہے جو آپ کے مفاہدے کے سلسلے میں کھڑا ہو، سچا ہو، آپ کو بغیر کسی لگی لپٹی کے، بغیر آپ کے فائدے کی بات آپ کو بتاتا ہو. اور دوست وہ ہے جو آپ کے نقصان کی بات آپ کو صحیح صحیح سچائی کے ساتھ بتاتا ہو، دنیا کا نقصان ہو کہ آخرت کا نقصان ہو، اور خاص طور پر آپ کی آخرت کا نقصان کر کے آپ کی دنیا کا بھلا بتانے والا آپ کا دوست نہیں ہو سکتا. وہ آدمی جو آپ کی آخرت کی فکر نہ کرے، صرف آپ کی دنیا میں آپ کے ساتھ ہو، یہ آپ کا دوست نہیں ہے. قرآن مجید کی جو آیت میں نے ابتدا میں پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہی بات بیان فرمائی، کہا الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین. اللہ نے فرمایا کہ دوست جتنے بھی ہیں دنیا میں، جتنے لوگ دوست بنے ہوئے ہیں، قیامت کے دن سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے. سبحان اللہ، دنیا کے جتنے دوست ہیں، دنیا کے سارے دوست روز قیامت ایک دوسرے کے دشمن ہیں. الا المتقین، سوائے ان دوستوں کے جو تقوی کی بنیاد پہ دوستی کرتے رہے ہوں. آج آپ جن کے لیے مرنے کی بات کرتے ہیں، جینے کی بات کرتے ہیں، اپنا لوٹا دینے کی بات کرتے ہیں، اس کا سب کھانے پینے میرا اس کا ہے، اس کا میرا، یہ سب ختم ہو جائے گا، سب دشمن ہوں گے روز قیامت آپ کے، سوائے اس کے جس کی دوستی آپ کی تقوی کی بنیاد پر ہو. یعنی آپ نے اس بنیاد پر دوستی کی ہو کہ یہ کتاب و سنت کے تعلیمات کی روشنی میں دوستی کرنے کے لائق ہے. بھائیو، پہلا سبق یہ یاد رکھو، تعلقات اور دوستی کے فرق کو یاد رکھو، اور پھر دوستی میں یہ بات یاد رکھو کہ آپ کو انتخاب کرنا پڑے گا، چوز کرنا پڑے گا، منتخب کرنا پڑے گا. وہ نہیں
جو حالات کے دھارے پہ بہ کر آپ کا ساتھی بن گیا تو آپ کا دوست نہیں ہے، جو کسی وجہ سے کاروبار میں یا پھر یہ کہ کسی معاملے میں شراکت داری کی وجہ سے آپ کے ساتھ ہو گیا تو آپ کا دوست نہیں، آپ کے دوست نہیں، یہ تعلقات ہیں آپ کے، دوست وہ ہے جس کا آپ انتخاب کرتے ہیں کہ اس کے ساتھ میرا وقت گزرے، اس کے ساتھ میرا ساتھ رہے، اس کے ساتھ میرا ٹائم گزرے، یہ آپ کا دوست ہے. اور یہ اس لیے ہے کہ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کا دوست آپ کو بناتا بھی ہے، بگاڑتا بھی ہے. عربی شاعر ایک جملہ کہا کرتا ہے، عربی بڑا مشہور جملہ ہے، وہ کہتے ہیں عن المرء لا تسأل واسأل عن قرینه فكل قرین بالمقارن یقتدی. وہ کہتا ہے کسی آدمی کے بارے میں معلوم کرنا ہو اس کے بارے میں مت پوچھو کہ وہ کیسا ہے، اس کی عادت و اطوار کیا ہے، اس کی معمولات کیا ہیں، اس کا مزاج کیسا ہے، اس کے بارے میں مت پوچھو. واسأل عن قرینه، آدمی کے بارے میں جانا ہو تو اس کے دوست کے بارے میں جان لو، یہ آدمی نیک ہے دیکھو صحبت کن لوگوں کی اختیار کرتا ہے، یہ آدمی شریف آدمی ہے دیکھو صحبت شرفا کی اس سے اختیار کرتا ہے، اس کے دوست کس قسم کے لوگ، اس کی صبح و شام کس کے ساتھ گزر رہی ہے، اس کا وقت کن کے ساتھ گزر رہا ہے، اس کو دیکھ کر نہیں اس کے ساتھیوں کو دیکھ کر طے کرو. اس لیے کہ اگر یہ نیک ہوتا تو بروں کی صحبت میں اس کی طبیعت کبھی جمتی نہیں، اگر یہ شریف ہوتا تو سماج کے برے لوگوں کے ساتھ اس کی طبیعت کبھی جمتی نہیں، اگر یہ اللہ کا بندہ ہوتا تو اللہ کے نافرمانوں کے درمیان اس کا دم گھٹنے لگتا. اب اگر یہ آدمی ایسے ہی لوگوں میں بیٹھتا اٹھتا ہے، ایسے ہی لوگوں کی صحبت اختیار کرتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ کہیں نہ کہیں اس کی اپنے معاملہ فرق کا شکار ہے، اس کی اپنی طبیعت میں کہیں فرق ہے. اسی لیے یہ بات یاد رکھیں، ہم نیک اگر بننا چاہتے ہیں، کل میں نے ایک بات کہی ماحول آپ کا آپ کو بناتا اور بگاڑتا ہے، کل کے درس میں میں نے کی، لیکن اگلی بات ہی یاد رکھیں، اچھے ماحول میں بھی اگر ساتھی برا مل جائے آپ برباد ہو جائیں گے، اور برے ماحول میں بھی اگر ساتھی اچھا مل جائے آپ وہاں سے نکل آئیں گے. یہ دو چیزیں الگ ہیں، ان کو یاد رکھیں. صرف ماحول کا اچھا ہونا کافی نہیں، ماحول کے اچھے ہونے کے ساتھ ساتھ ساتھی کا اچھا ہونا، دوست کا اچھا ہونا ضروری ہے. آپ اگر برے ماحول میں لیکن ایک اچھا ساتھی آپ کو مل جاتا ہے، آپ برے سے برے ماحول سے نکل آتے ہیں. آپ دیکھ لو اپنے سماج کی دوستیاں، دیکھ لو کتنے ایسے بھائی ہیں جو آج اللہ کا فضل و کرم توحید پر ہیں، اور اس کے پیچھے سبب کیا ہے، کچھ اچھے لوگوں کا ساتھ ان کو مل گیا، اللہ نے سبب بنا دیا، وہ ہدایت یافتہ ہو گئے. اور کتنے ایسے ہمارے اپنے نوجوان ہیں جن کا خاندان قبیلہ دیندار تھا، کتاب و سنت پر تھا، لیکن دوست ایسے ملے کہ آج ان کا معاملہ یہ ہے کہ مزاروں پر بھی حاضری ہوتی ہے، ہر جگہ پہ حاضری ہوتی ہے. یاد رکھیں، آپ چاہے لاکھ کوشش کر لیں، جیسا آپ کا دوست ویسا آپ کا مزاج بنے گا. آپ جیسے دوست کو اختیار کریں گے ویسے مزاج آپ کا بنے گا. آپ بڑے اچھے دیندار آدمی ہیں، لیکن ہمیشہ آپ اس آدمی کی صحبت اختیار کریں جو پیسہ کمانے کی بنانے کی دنیا داری کی ہی باتوں میں لگا رہتا ہے، آپ اپنے آپ کو دنیا دار بننے سے روک ہی نہیں سکتے. آپ چاہے کتنے ہی زیادہ مخلص ہوں، آپ مخلص ہیں اپنے کسی بھی کام میں، لیکن ایک آدمی دکھاوا کرنے کا عادی آپ اس کی صحبت اختیار کریں گے، جلد یا دیر آپ کے اندر بھی وہ دکھاوا آئے گا. آپ اپنے آپ کو روک نہیں سکتے، اپنے آپ کو روک ہی نہیں سکتے. اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اسی لیے کہتی ہے کہ آپ یہ بات یاد رکھیں کہ آپ کی صحبت نیک ہونے اور برے ہونے میں آپ کا بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے. آپ کے نیک یا برے ہونے میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہے آپ کی صحبت. صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھے دوست اور برے دوست کی مثال دیتے ہوئے کہا، ایک کی مثال عطار کی یعنی عطر بیچنے والے کی ہے، اور دوسرے کی مثال لوہار کی بھٹی کی ہے. دونوں مثالیں دی آپ نے. کہا اچھا دوست عطار ہے، خوشبو بیچنے والا ہے. آپ خوشبو بیچنے والے کے ساتھ رہیں گے تو یا تو وہ خود آپ کو دے گا، اور اگر وہ نہ بھی دے تو صرف ساتھ رہنے کی وجہ سے اس کے ساتھ رہتے ہوئے اس کا جو عطر کا جو باکس ہے، جو ڈبا ہے، اس کے اندر رکھی ہوئی خوشبوؤں کا جو ساتھ اس کے ساتھ ہے، کہا عطار کے ساتھ رہو گے کچھ بھی نہیں دے گا، وہ کچھ نہ دے آپ کو تب بھی اس کے عطر کی خوشبو آپ کے لباس کے اندر آئے گی. اور اس کے مقابلے میں لوہار کی بھٹی کی مثال دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برے دوست کی، کہ لوہار کی بھٹی آپ کے کپڑے کو جلا دے گی، جو
चिंगारियां उड़ती हैं वो, और अगर आग आगे ज्यादा बढ़ के आपके बदन को जला सकती है, अगर आपने बड़ी एहतियात कर ली, अपने कपड़े बचा लिए, अपने कपड़ों को बदन को बचा लिया कि जले नहीं, कोई चिंगारी आपको जलाएगी नहीं, अल्लाह के नबी ने कहा कम से कम ये होगा कि वो भट्टी की बदबू तुम्हारे कपड़ों के अंदर आ जाएगी। ये तय है, अल्लाह ताला ने निजाम बना के रखा है, आप जिसकी सोहबत में रहेंगे उसका असर होगा ही। इसलिए ये बात याद रखो, आपकी दोस्ती आपकी दुनिया नहीं आपकी आखिरत है, आपकी दोस्ती आपकी दुनिया नहीं आपकी आखिरत है। आपके ताल्लुकात आपकी दुनिया हो सकती है, आपके मामलात में ताल्लुकात लोगों से ये आपकी दुनिया है, लेकिन आपकी दोस्ती जो है आपकी दुनिया नहीं है आपकी आखिरत है। यह फर्क आपको याद रखना चाहिए। और दोस्त वही बने जिसकी दोस्ती की बुनियाद अल्लाह ताला का तकवा हो। मैं आपको बताऊं, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने दो दोस्तों का तज़किरा किया है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनाकर भेजे जाने से पहले दो लोग थे मक्का के अंदर, एक का नाम था उकबा बिन अबी मुआइत, उकबा बिन अबी मुआइत एक का नाम, और दूसरे का नाम था उबई बिन खलफ, उबई बिन खलफ। उकबा बिन अबी मुआइत और उबई बिन खलफ की दोस्ती बड़ी गहरी, यानी मक्का में जिनकी दोस्ती की मिसाल दी जाती थी उनमें ये दोनों थे, उकबा बिन अबी मुआइत और दूसरा उबई बिन खलफ। इनमें से उकबा बिन अबी मुआइत जो आदमी था बड़ा शरीफ आदमी था, इज्जतदार आदमी था, बड़ा शरीफ आदमी था, था काफिर लेकिन इज्जतदार आदमी, शरीफ आदमी। और उबई इब्न खलफ जो है इंतहाई शरीर किस्म का आदमी। हुआ यह कि यह आदमी उबई इब्न खलफ अपनी तिजारत के मकसद से मक्के से बाहर गया, उकबा इब्न अबी मुआइत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें उसे अच्छी लगी, इस्लाम नहीं कबूल किया, इस्लाम नहीं कबूल किया, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतासिर जरूर था उकबा बिन अबी मुआइत। अब जाहिर बात है ऐसी बातें मक्का में छुपती नहीं थी, लोगों में मशहूर हो गया कि उकबा बिन अबी मुआइत भी बेदीन हो गए, यानी आबा व अजदाद का दीन छोड़कर मोहम्मद का साथी बनने जा रहा है। हालांकि अभी उकबा बिन अबी मुआइत ने इस्लाम नहीं कबूल किया था, बस उसकी तबीयत की जो शराफत थी, वो जो आदमी इज्जतदार आदमी था उसका तकाजा था कि समझता था कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोई अरे गैरे आदमी नहीं, अल्लाह के नबी हैं और एक बाखलाक इंसान है, वो जानता था। अब हुआ ये कि उबई इब्ने खलफ वापस लौटा, मक्के वालों ने उसे बता दिया कि तुम्हारा दोस्त खिसकता जा रहा है, यानी मोहम्मद की तरफ माइल होता जा रहा है। इसने अपने दोस्त से बातचीत करना छोड़ दी, उबई इब्ने खलफ ने बातचीत करना छोड़ दिया उकबा बिन अबी मुआइत से। उकबा बिन अबी मुआइत को ताज्जुब कि जिससे इतनी जिगरी दोस्ती, मेरी मानी हमारे जिगर का ताल्लुक, जिगर गोशा है, मेरे जिगर का टुकड़ा है, इतना अच्छा मेरा दोस्त है लेकिन मुझसे मुंह मोड़कर जा रहा है। तो पूछा क्या वजह है, कहा कुछ नहीं, एक ही वजह है, सुना कि तुम मोहम्मद के बहुत करीब हो रहे हो, अगर उनसे करीब होना है तो मुझसे दूर हो जाओ, उनसे अगर करीब होना है मुझसे दूर हो जाओ। उकबा बिन अबी मुआइत आदमी शरीफ था लेकिन दोस्ती के अंदर भी बहुत ज्यादा गहराई तक उतरा हुआ था। उसने कहा अच्छा बताओ करना क्या है। उबई इब्ने खलफ ने कहा एक ही काम, जाओ जाके मोहम्मद को जो है बुरा भला जितना गालियां दे सकते हो देकर आ जाओ, और मुमकिन हो तो नऊदु बिल्ला उनके चेहरे पर थूक कर भी आ जाओ। उकबा बिन अबी मुआइत गया, बाज रिवायतों से पता चलता है कि थूकने में भी कामयाब हुआ, और बाद से पता चलता है कोशिश की लेकिन अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी को बचा लिया। जो भी हकीकत हो, हुआ ये कि उसने महज अपने दोस्त की खातिर, ईमान तो पहले भी नहीं लाया था लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के साथ बदसलूकी की, किस वजह से? वो नाराज नहीं था अल्लाह के नबी से, उसे तकलीफ नहीं थी किसी बात से, वो अल्लाह के नबी सल्लम का दुश्मन नहीं था, यानी अल्लाह के नबी से जाती बुनियाद पर कोई दुश्मनी नहीं रखी थी, लेकिन महज अपने दोस्त उबई इब्ने खलफ की खातिर उसने क्या किया, इतनी बड़ी गुस्ताखी की। अल्लाह का करना यह हुआ कि उकबा इब्ने अबी मुआइत भी कुफर की मौत मरा और उबई इब्ने खलफ भी कुफर की मौत मरा। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इन दोनों की मिसाल देते हुए कुरान मजीद की आयत उतारी, कहा ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا। अल्लाह ने फरमाया कि रोजे कियामत ये मंजर होगा कि ये उकबा बिन अबी मुआइत, ये जो जालिम है, ये अपने दांत काटेगा, यानी अपने आप पर अफसोस करेगा, कहेगा कि ऐ काश के रसूल का साथी हो गया होता। उबई इब्ने खलफ का हो गया ना,
بات سمجھ میں آ رہی تھی تو رسول کے ساتھ چلا گیا ہوتا. اے کاش یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا, اے کاش کیا ہی اچھا ہوتا کہ فلان کو میں نے اپنا دوست نہیں بنایا ہوتا. روز قیامت یہ کہے گا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیت ذکر کر کے یہ پیغام دیا ہے, دنیا میں کے سارے دوست جن کی دوستی اللہ کی خاطر نہ ہو, تقوی کی بنیاد پر نہ ہو, دنیا دینداری کی بنیاد پہ نہ ہو, یا اللہ تعالیٰ کی رضا مندی کی خاطر نہ ہو, ایسی ساری دوستی یا روز قیامت ہر دوست یہی کہے گا کاش یہ میرا دوست نہ ہوتا. آج جن کو آپ اپنا قریبی کہتے ہیں کل کہیں گے اے کاش یہ میرا دوست نہ ہوتا. کیوں؟ کہا لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, کتنی بار ایسے ہوا کہ میں جو ہے غلط کام کرنا نہیں چاہتا تھا, ساتھی کے ساتھ رہ کر میں نے غلط کر لیا, صحبت کے اثر میں آ کر میں نے غلط کر لیا. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی, اللہ کی طرف سے نصیحت یاد دہانی آئی تھی, رسول کی بات میری سمجھ میں آئی تھی, لیکن محض اس کی دوستی کی خاطر میں نے یہ چھوڑ دیا. روز قیامت افسوس کرے گا انسان. اسلام آپ کو یہ کہتا ہے کہ آپ یہ سمجھیں کہ آپ کی دوستیاں آپ کو بناتی بھی ہیں, آپ کو بگاڑتی بھی ہیں. آپ نیک بننا چاہتے ہیں تو آپ اپنی دوستیوں کی خبر لیجئے, اور آپ برائیوں سے بچنا چاہتے ہیں تو اپنے دوستوں کی خبر لیجئے. آپ زیادہ لمبی چوڑی گفتگو کی ضرورت نہیں. آپ ایک کام کیجئے, آپ صرف یہ دیکھیے کہ کتنے کام ہیں جو آپ اپنے دوستوں کے ساتھ رہنے کی وجہ سے کر لے جاتے ہیں, ورنہ اکیلے ہوتے تو نہیں کرتے. میں اپنے ساتھیوں میں بہت سارے نوجوانوں کو جانتا ہوں ایسے کہ بہت سارے لوگوں میں بیڑی سگریٹ کی عادت نہیں ہے, لیکن دوستوں کے ساتھ رہتے رہتے سیکھ لیے. کتنے ایسے دوست ہیں جو بہت ساری غلط عادتوں میں نہیں تھے, بہت سارے غلط کاموں میں نہیں تھے, لیکن محض دوستوں کے ساتھ رہتے رہتے سیکھ لیے. یہ دوستی نہیں ہے. اور جو دوستی آپ کو بنانے کے بجائے بگاڑے وہ تو دوستی ہو ہی نہیں سکتی. دوست وہ جو آپ کو بنائے نا, اور بنانے کا مطلب وہ نہیں جو آپ کی دنیا بنائے, بنانے کا مطلب وہ جو آپ کی آخرت بنائے. اسی لیے اس بات کا خیال رکھیں کہ ہماری دوستیاں ہمیں بناتی بھی ہیں, ہمیں بگاڑتی بھی ہیں. اس لیے تعلقات, مسائل, ضرورتیں, مسائل دنیا کے ایسے ہیں, ہمیں سب سے تعلقات کی ضرورت پیش آتی ہے, سب سے تعلقات رکھیے. لیکن دوست اس کو بنائیے جس کی دوستی آپ کو بنا سکے, آپ کے اخلاق کو سدھار سکے, آپ کے معمولات میں تبدیلی لا سکے, آپ کے عادات و اتوار کو سوار سکے, آپ کے اندر واقعی معنوں میں وہ دین کا جذبہ پیدا کر سکے. میں آپ کو بتاؤں, یہ ایک بہت بڑی سچائی یہ ہے کہ ہمارے اپنے نوجوانوں کی, ہمارے اپنے یہاں کے میں بات کر رہا ہوں, ہمارے اپنے نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد اگر کتاب و سنت کی دعوت سے یا پھر یہ کہ دینی کام کی تبلیغ سے اس سے غفلت کا شکار ہوئی, اس کا سب سے بڑا سب سے بڑی وجہ ان کی دوستیاں, ان کے تعلقات. ہونا یہ چاہیے تھا کہ ان کے تعلقات کی وجہ سے وہ دوسروں کو پر اثر انداز ہو کر ان کو مسجدوں تک لاتے, توحید سمجھاتے, بدعت سمجھاتے, بڑے گناہ کیا ہے سمجھاتے, حلال و حرام سمجھاتے. لیکن عملاً جو ہو رہا ہے وہ یہ کہ یہ جا کر دوسروں کو وہ لاتے, اس سے زیادہ یہ جدھر گئے ادھر کے ہو گئے. آپ دیکھ لیں اپنی اپنی زندگی میں, پرائے کو نہ دیکھیں, دوسرے کو نہ دیکھیں کہ آپ آج سے 2 سال 4 سال 5 سال پہلے کہاں تھے اور آج آپ کہاں ہیں. دین سیکھنے کے سلسلے میں آپ کا شوق پہلے کہاں تھا, آج کہاں ہیں. اور اگر کوئی تبدیلی آپ کو نظر آتی ہے تو اس کی وجہ دیکھ لیں, آپ کو نظر آئے گا گھوم پھر کر یہ آپ کی دوستیاں ہی آپ کو لے کے ڈبو رہی ہیں. میں جو پیغام اصل میں دینا چاہتا ہوں یہ کہ اسلام نے ہم اور آپ کو جو نیکی کے احکام اور مسائل بتائے ہیں نا, ان میں ایک اہم سبق یہ بھی پڑھایا ہے کہ دیکھو دوست اس کو بناؤ جو آپ کی آخرت بنانے میں آپ کا مددگار ہو, اور اس آدمی کی دوستی سے بھاگو جو آدمی آپ کی آخرت برباد کرنے کا سبب بنے, آپ کو اللہ سے دور لے جائے, آپ کو دین سے دور لے جائے, آپ کو توحید سے دور لے جائے, توحید کی دعوت سے دور لے کر جائے, سنت کی دعوت و تبلیغ کو عام کرنے سے دور لے جائے. یہ لوگ آپ کا بھلا نہیں کر رہے, یہ آپ کا برا کر رہے ہیں, یہ آپ مان لیجیے. الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین, اللہ نے فرمایا کہ اس دن یعنی روز قیامت سارے دوست ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے سوائے ان کے جو متقی ہیں, تقوی والے ہیں. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نیکی اور برائی کے احکام اور مسائل میں دوستی کا یہ جو کردار ہے اسے سمجھ کر ہمیں اپنی دوستیوں پہ نظر ثانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جو کچھ ہم سنتے ہیں پڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ ان پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.